अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। मैं हूं श्याम भल्ली। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अंडरवर्ल्ड के गैंग और उनकी लड़ाइयाँ हमेशा उस शहर के बासियों के लिए, उस शहर के रहने वालों के लिए एक परेशानी का बायस होती हैं और उनके सर पे एक लटकती हुई तलवार की तरह होती हैं। यानी कोई पता नहीं कि किस वक्त वो तलवार जो है उनको लग जाए, क्योंकि जब किसी जगह पे अंडरवर्ल्ड की लड़ाई होती है तो उसका निशाना आम शहरी भी बनते रहते हैं। अभी जनाब लाहौर में भी कुछ दिन कबल एक ऐसा ही वाक़या पेश आया 18 फरवरी को, जिसमें लाहौर के मशहूर अंडरवर्ल्ड गैंग के डॉन की हैसियत रखते थे अमीर बलाज टीपू, जिन्होंने अपने बाप टीपू ट्रकां वाला मरहूम की गद्दी संभाली थी। और टीपू ट्रकां वाला के कत्ल के बाद वो इस गैंग को चला रहे थे। वो अपनी ख़ानदानी दुश्मनी या गैंग वार का निशाना बने और उनको कत्ल कर दिया गया 18 फरवरी को चूंक के इलाका में। गालिबन वो अपने एक दोस्त की दावत पे शादी की तकरीब में शिरकत के लिए वहाँ पे मौजूद थे, और अपने गन मैनों के साथ जब वो निकल रहे थे शादी की तकरीब से, तो शूटर ने, जो कि गालिबन कैमरा मैन का रूप धारे हुआ था, उसने उन पर गोलियों की बुछाड़ की, जिसके नतीजे में कुछ लोग ज़ख्मी हुए, दूल्हा समेत, दूल्हे का भाई, इनके गन मैन, और इनको हस्पताल ले जाया गया, लेकिन अस्पताल में जाके दम तोड़ गए। तो ये दुश्मनी जनाब काफ़ी पुरानी है लाहौर में। इनकी टीपू ट्रकां वाला, अमीर बलाज टीपू, इनके ख़ानदान की दुश्मनी जो है वो काफ़ी पुरानी दुश्मनी है, गालिबन दहाइयों पर मुहित है। और मेरा ख्याल है कि कोई 30 साल से ज़्यादा का अरसा हो गया इस दुश्मनी को, और अभी तक ये दुश्मनी जो है वो चल रही है। और इसमें अभी तक कोई ना कोई जो बंदा है वो दुश्मनी की भेंट जो है वो चढ़ता चला आ रहा है। इस दुश्मनी की अब अगर मैं बात करूं कि इब्तिदा कैसे हुई थी, तो बताया यह जाता है कि 1993 में टीपू ट्रकां वाला की दोस्ती हुआ करती थी। दो उस वक्त के टॉप 10 अश्तियारी थे, शफीक और हनीफ, उनके साथ उनकी दोस्ती थी, इकट्ठा इनका बैठना था, उठना बैठना। और एक दिन ये लाहौर में लक्ष्मी चौक के एक दफ्तर में बैठे हुए थे, तो उन दोनों के साथ, हनीफ और शफीक के साथ, उनका एक दोस्त मनाजर शाह अश्तियारी भी मौजूद था। वहाँ पे किसी बात पे गर्मा गर्मी हुई और टीपू ट्रकां वाला ने मनाजर शाह को थप्पड़ दे मारा। तो इस वाक़या के बाद शफीक ने सुलह कराने की कोशिश की, बात को ठंडी करने की कोशिश की, और टीपू ट्रकां वाला को ये कहा कि वो मनाजर शाह से माफ़ी मांग ले तो ये मामला इधर ही ख़त्म हो जाता है, कोई ज़रूरत नहीं बात को आगे बढ़ाने की, क्योंकि वो भी इश्तिहारी थे, अपने दौर के वांटेड थे, मोस्ट वांटेड। लेकिन बिल्ला ट्रकां वाला जो टीपू के वालिद थे, उनको जब पता लगा तो उन्होंने इस बात से इनकार कर दिया, क्योंकि हनीफ और शफीक किसी ज़माना में बिल्ला ट्रकां वाला के बॉडीगार्ड भी रह चुके थे उनके मुहाफ़िज़ के तौर पे। तो उन्होंने इसको ना का मसला बनाया, उन्होंने कहा कि नहीं, मेरा बेटा टीपू माफ़ी नहीं मांगेगा बिल्कुल। उसके बाद जनाब हनीफ ने और शफीक ने और मुनाजर ने, इन तीनों ने ठान ली दिल में कि बिल्ला ट्रका वाला को रस्ते से हटाना, उनको कत्ल करना है। बहरहाल 1994 में बिल्ला ट्रका वाला को कत्ल कर दिया जाता है, लेकिन उस मुकदमे में टीपू ने मुनाजर शाह को नामजद करने की बजाय तीफी भट्ट और गोगी भट्ट, जो कि उनके मुखालफ थे और उनसे भी उनकी कोई दुश्मनी शुरू हो गई, उनको इसमें नामजद किया। यहाँ ये मैं बताता चलूँ कि टीपू ट्रका वाला का जो घर है, इनका जो इलाका है, वो शाह आलम मार्केट, शालमी वाली तरफ है, और वहाँ पे इनकी डेरेदारी मौजूद है। और इनका पूरे पाकिस्तान में तकरीबन फैला हुआ है गुड्स ट्रांसपोर्ट का, ट्रकों का कारोबार। जबकि दूसरी तरफ ये तीफी बाट और गोगी बाट वगैरह, इनका ग्वाल मंडी में ज़्यादा डेरा है मजबूत, और ये लाहौर में प्रॉपर्टीज़ और जायदादें ख़रीदने फ़रोख्त करने और उनको किसी भी तरीके से अपने पास रखने में एक्सपर्ट समझे जाते हैं, और इनका काफ़ी होल्ड है उस चीज़ पे। तो इन्होंने जनाब टीपू ट्रका वाला ने तीफी बाट और गोगी बाट को नामजद किया। उसके बाद वक्तन फ़वक्तन दोनों ग्रुपों के कुछ ना कुछ लोग मारे जाते रहे। फिर जब हालात ज़्यादा आउट ऑफ कंट्रोल हो गए
تو غالباً دونوں طرف کے جو گروپوں کے جو ڈان تھے، جو بنیادی ہولڈ رکھتے تھے اپنے گروپوں میں، جیسے ادھر ٹیپو ٹرکاں والا تھا، دوسری طرف گوگی بٹ، تیفی بٹ، انہوں نے اپنے بچوں کو، اپنے خاندانوں کو گھر سے، پاکستان سے باہر دوسرے ممالک میں شفٹ کر دیا. جیسے ٹیپو ٹرکاں والا نے اپنے بچوں کو دبئی میں منتقل کر دیا. 2010 میں اپنے بچوں کو مل کے وہ پاکستان آ رہے تھے. جب پاکستان لاہور ایئرپورٹ پہ وہ اترے ہیں تو پارکنگ لاٹ میں جناب ان پہ بھی حملہ کر دیا جاتا ہے، کیونکہ ان کے مخالف بھی مختلف گروپس، دو گوگی بٹ، تیفی بٹ، اور بھی کچھ گروپ جو ہے نا وہ اکٹھے ہو چکے تھے، ان پہ حملہ کر دیا جاتا ہے اور ان کو وہاں پہ مار دیا جاتا ہے، قتل کر دیا جاتا ہے پارکنگ لاٹ میں. اس کے بعد جناب ان کا بیٹا امیر بلاج ان کی جگہ سنبھالنے کے لیے دبئی سے پاکستان آ جاتا ہے. تو اس دوران کہا جاتا ہے کہ بعض لوگوں نے، بااثر شخصیات نے کوشش کی کہ ان کی آپس میں صلح ہو جائے، لیکن بعض اوقات گوگی بٹ، تیفی بٹ کے گینگ کی طرف سے کوئی نہ کوئی ایسی حرکت کر دی جاتی، اور بعض اوقات امیر بلاج کی طرف سے ایسی حرکت کر دی جاتی جس کی وجہ سے وہ صلح کا معاملہ پھر رستے میں جو ہے نا وہ ختم ہو جاتا. مختلف قسم کی سیاسی جماعتوں کے ساتھ بھی ان کی وابستگیاں تھیں، کیونکہ دریا میں رہ کے مگرمچھ سے باہر نہیں رکھا جاتا، اور سیاست دان ہی ان کی سرپرستی بنیادی طور پہ کرتے ہیں. تو یہ سلسلہ جو ہے نا وہ اسی طرح چلتا رہا، اور اب آ کے امیر بلاج بھی اپنی خاندانی دشمنی اور گینگ وار کی بھیڑ چڑھ گئے. تو اس دوران جہاں تک میرا ذاتی خیال ہے، اس میں ہمارے سیاستدان اور پولیس افسران یہ دونوں ملوث ہیں، کیونکہ اگر سیاستدان گینگ وار کو اور گینگز کو ختم کرنا چاہیں، قابو کرنا چاہیں، تو وہ قابو کروا سکتے ہیں پولیس کے ذریعے، ٹھیک ہے. لیکن سیاستدانوں کو اپنے ووٹ چاہیے ہوتے ہیں، وہ اپنے ووٹ کے لیے، اپنی سٹریٹ پاور کے لیے، اپنی طاقت کے لیے ان کو اپنے استعمال میں رکھتے ہیں، اپنے فائدے کے لیے استعمال کرتے ہیں. جبکہ ان گینگز نے ظاہر ہے کوئی زمینوں پہ قبضے کرنے ہوئے اور اس طرح لوگوں سے کوئی پیسے پوسے اکٹھے کرنے ہوئے، جس طریقے سے بھی انہوں نے اپنی آمدن کرنی ہے وہ کرتے ہیں، ان کو فری ہینڈ دے دیا جاتا ہے. جبکہ دوسری طرف جو پولیس ہے، پولیس کے بھی افسران ان کے ساتھ ملوث ہوتے ہیں اور ان کی سرپرستی کرتے ہیں. جیسے کہ عابد باکسر کا نام جو ہے وہ کافی مشہور و معروف ہے اور بدنام ہے بلکہ اس معاملہ میں، کہ وہ اس طرح گینگز کی سرپرستی کیا کرتے تھے. اس طرح ایک انسپیکٹر نوید سعید ہوا کرتے تھے، جن کا پروٹوکول جو ہے وہ غالباً اس وقت ہو سکتا ہے کوئی ڈی اے جی لیول کا ہو، ذاتی پروٹوکول، ذاتی باڈی گارڈز، لیکن وہ بھی اسی وجہ سے کہ وہ اس طرح انڈر ورلڈ کے جو گینگز ہیں ان کی سرپرستی کیا کرتے تھے، اور پھر بالآخر وہ بھی ایک گینگ وار کا حصہ بن گئے اور اس طرح ان کی موت واقع ہوئی. تو اس طرح جناب دونوں طرف سے جو کمزوریاں پائی جاتی ہیں، جس کی وجہ سے یہ گینگ اور گینگ وار جو ہے وہ ختم نہیں ہو پا رہی. ٹھیک ہے، اگر ہمارے سیاستدان آج یہ تہیا کر لیں کہ ہم نے گینگز کو اپنے ذاتی مقاصد کے لیے استعمال نہیں کرنا، اپنے سیاسی مقاصد کے لیے استعمال نہیں کرنا، ہم نے ان کو ختم کرنا ہے اور ان کو کنٹرول کرنا ہے جس طریقے سے بھی ہمیں کرنا پڑے. جبکہ دوسرا پولیس افسران جو وہ حرام کھانے کی بجائے، رشوت کھانے کی بجائے ان کو قانون کے مطابق ڈیل کریں اور ان پر قابو پائیں، تو میرا نہیں خیال کہ یہ گینگ وار جو ہے یہ اور زیادہ بڑے، بلکہ گینگ وار جو ہے وہ ختم اسی طرح ہو سکتی ہے اگر یہ پولیس افسران اور سیاستدان دونوں اس کو سنجیدگی سے لیں اور اس پر قابو پانے کے لیے جو ہے وہ عملی طور پہ کوئی قدم اٹھائیں. ورنہ تو اس طرح گینگ وار کا سلسلہ وہ چلتا رہے گا اور خاندان کے خاندان اجڑتے رہیں گے. دونوں طرف سے دشمنیاں جو ہیں وہ ایک معمولی تھپڑ سے شروع ہوئی تھیں، اس کے بعد اور اس کے ساتھ فیکٹرز انکلوڈ ہوتے گئے اور باتیں بڑھتی گئیں، اور وہ جناب وہی بات آ گئی، کبھی گھوڑا آگے بڑھانے پہ جھگڑا، کبھی پانی پلانے پہ جھگڑا. ٹھیک ہے، تو اس طرح ابھی دیکھتے ہیں کہ یہ کس کڑوٹ اونٹ بیٹھتا ہے، اور یہ جو گینگ وار ہے مزید بڑھتی ہے یا اس کو ریاست قانون نافذ کرنے والے اداروں کے ساتھ مل کے حکومت، سیاستدان قابو کر لیتے ہیں. کیونکہ ابھی تو یہی خطرہ ہے کہ اس قتل کے بعد مزید گینگ وار جو ہے وہ پھیل نہ جائے یا بڑھ نہ جائے. ٹھیک، بس یہی آج کے ولاگ میں نے بات کرنی تھی کہ یہ کیسے، کہاں سے ابتدا ہوئی اس دشمنی کی اور اس پر قابو کیسے پایا جا سکتا ہے. ٹھیک، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں کسی اور موضوع پہ بات ہوگی. اگر آپ کو ولاگ پسند آئے تو لائک اور سبسکرائب کیجیے گا. اللہ حافظ.